दानिश कनेरिया, तुम इंतहाई बेशरम और एहसान फरामोश इंसान हो। जी हाँ, दानिश कनेरिया, मैं तुमसे मुखातिब हूँ। आप भी यकीनन सोचेंगे कि आज रशीद शकूर को क्या हो गया, इतना गुस्सा क्यों। तो कई रोज से मैं देख रहा हूं कि दानिश कनेरिया सोशल मीडिया पर और इधर उधर जिस तरह के बयानात दे रहा है, पाकिस्तान की क्रिकेट, पाकिस्तान के उन खिलाड़ियों के साथ जिनके साथ वो खेल चुका है, जिस तरह के बयानात दे रहा है, तो इसका जवाब देना मैं ज़रूरी समझता हूं। दानिश कनेरिया वो इंसान है कि जिसे पाकिस्तान ने उस मकाम पर पहुंचाया कि दुनिया ने उसको पहचाना एक लेग स्पिनर के तौर पर, वरना कौन उसको पहचानता। इसी पाकिस्तान ने दानिश कनेरिया को नाम दिया, इज्जत दी, शोहरत दी। 261 विकेटें उसने हासिल की, 61 टेस्ट मैचेस में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की, 18 वनडे खेले, और इसके अलावा फर्स्ट क्लास क्रिकेट में वो उन चंद पाकिस्तानी बॉलर्स में शामिल है कि जिन्होंने 1000 विकेटें ली हैं फर्स्ट क्लास क्रिकेट में। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि दानिश कनेरिया पाकिस्तान के खिलाफ बोलने लगा, और ऐसा बोलने लगा कि उसने पहले हमदर्दी कार्ड इस्तेमाल किया, सिंपैथी हासिल करने की कोशिश की, और उसके बाद रिलीजियस कार्ड। ये दोनों चीज़ें जो हैं वो हम देखते हैं कि दानिश कनेरिया के जो आग बरसाते हुए जो बयानात हैं वो उनमें नुमायाँ नज़र आती हैं। मैं यहाँ स्पॉट फिक्सिंग स्कैंडल जो हुआ था, जिसमें दानिश कनेरिया मुलविस था, जिसकी वजह से उस पर ताहयात पाबंदी लगी, उसका जिक्र मैं बाद में करूँगा। लेकिन ताज़ा तरीन जो सूरत हाल रही है इस वक्त, जो सूरत हाल है, उस तनाजुर में दानिश कनेरिया के जो स्टेटमेंट सामने आए हैं, जो बयानात सामने आए हैं, जो ट्वीट सामने आए, उसका जिक्र पहले मैं करना जरूरी समझता हूं। शाहिद आफरीदी को दानिश कनेरिया ने टारगेट बनाया, यहां तक कहा कि शाहिद आफरीदी ने मुबैना तौर पर उसके साथ खाना खाने से इनकार कर दिया था और मजहब तब्दील करने पर मजबूर भी किया। ये बहुत पुरानी बातें हैं जो दानिश कनेरिया कई साल से ये कहता चला आ रहा है। इससे पहले भी उसने यही कहना शुरू किया था कि मुझे जो है मजहब तब्दील करने पर मजबूर किया गया। ड्रेसिंग रूम में मेरे साथ कोई खाना खाने के लिए तैयार नहीं था। चंद खिलाड़ियों का उसने जिक्र किया था, नाम नहीं बताए थे कि वो कौन खिलाड़ी थे। और उस वक्त भी मुझे याद है कि मैंने इंजमाम उल हक, मोहम्मद यूसुफ, सकलैन मुश्ताक और मुश्ताक अहमद से बात की थी और पूछा था कि ये क्या मामला है। और मोहम्मद यूसुफ तो वो खिलाड़ी हैं जो पहले ईसाई थे, बाद में उन्होंने इस्लाम कबूल किया, और इन सब ने दानिश कनेरिया के इस इल्ज़ाम को सख्ती से रद्द किया कि ऐसी कोई सूरत हाल नहीं थी। ड्रेसिंग रूम के अंदर कभी ऐसी कोई बात नहीं हुई कि किसी खिलाड़ी ने, किसी मुसलमान खिलाड़ी ने दानिश कनेरिया के साथ खाना खाने से सिर्फ इसलिए इनकार कर दिया हो कि वो हिंदू है। कभी टीम के अंदर हिंदू मुसलमान का कोई सिलसिला नहीं रहा था। और पाकिस्तान की क्रिकेट की अगर हम हिस्ट्री देखें तो इससे पहले भी कई नॉन मुस्लिम खिलाड़ी जो हैं वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुके हैं, जिनमें एक हिंदू क्रिकेटर अनिल दलपत भी शामिल हैं। तो दानिश कनेरिया ने इस तरह की चीज़ें जो हैं कहनी शुरू की, और फिर जो इंटरनेशनल मीडिया है या दूसरे जो लोग हैं उन्होंने इसके बयानात को सीरियस समझा, और एक हमदर्दी का जो है वो पहलू सामने आता गया। लेकिन असल सूरत हाल इसके बिल्कुल बरक्स थी। फिर दानिश कनेरिया ने इंडिया जाकर भी इस तरह के स्टेटमेंट दिए कि वो चूंकि हिंदू हैं, माइनॉरिटी से उनका ताल्लुक है, इसलिए उनके साथ तफरीक बढ़ती गई। और उनकी ख्वाहिश भी थी कि उनका जो करियर पाकिस्तान में ख़त्म हुआ था, वो चाहते थे कि इंडिया में वो फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेल लें, किसी तरह इंडिया में वो क्रिकेट खेल लें। लेकिन वहाँ पे भी उनकी दाल नहीं गली, और इसकी वजह सिर्फ ये नहीं थी कि इसका जो ताल्लुक कोई रिलीजियस फैक्टर इसमें कोई कार फरमा था, बल्कि इसकी वजह सिर्फ इतनी थी कि दानिश कनेरिया पर स्पॉट फिक्सिंग में मुलविस होने पर ताहयात पाबंदी आयद की गई थी। जी हाँ, और ये पाबंदी इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड ने आयद की थी, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पाबंदी आयद नहीं की थी। और यहाँ पे भी दानिश कनेरिया ने दुनिया को ये तासुर देने की कोशिश की कि ये सब कुछ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का किया धरा है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने उसका करियर जो है तबाह किया है, डिस्ट्रॉय किया है। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं थी। आईसीसी का एक मुसल्लिमा उसूल है कि अगर कोई क्रिकेट बोर्ड किसी खिलाड़ी को क्रिकेट करप्शन में मुलविस पाते हुए पाबंदी आयद करता है तो इसका इतलाक तमाम मुल्कों पर होगा, कोई भी दूसरा मुल्क उस खिलाड़ी को नहीं खिला सकता। और यही हुआ कि दानिश कनेरिया पर क्रिकेट के दरवाजे तमाम मुल्कों में बंद हो गए थे, और ये तासुर बिल्कुल गलत साबित हुआ कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो है इस पाबंदी के पीछे था। दानिश कनेरिया ने वकील किए, बहुत कुछ कोशिशें करके देख ली कि जो है वो, और उस ज़माने में ये तासुर देने की कोशिश की और ये बयानबाजी शुरू कर दी कि वो बेगुनाह है और उसके साथ जो है वो ज़्यादती की गई है, और उसका जो खमियाजा जो है वो भुगत रहा है। लेकिन
اصل جو پس پردہ جو محرکات تھے اور جو بعد میں چیزیں سامنے آئیں وہ سب کو پتہ چل گیا کہ وہ معاملہ کیا تھا. کاؤنٹی کرکٹ کا معاملہ تھا. ایسیکس کی طرف سے وہ کھیل رہا تھا کاؤنٹی کرکٹ دانش کنیریا, اور اس نے ایک مشکوک شخص کے ساتھ روابط رکھے ہوئے تھے. انو بھٹ اس کا نام ہے, اور اسی بندے کے توسط سے اس نے دوسرے کھلاڑیوں کو جو کاؤنٹی کرکٹ کے ایسیکس کے اس کے ساتھی کھلاڑی تھے ان کو گھیرنا شروع کیا, اور ان کو پیشکش کرتا رہا یہ ساری چیزیں, ان کو ترغیب دیتا رہا کہ آپ جو ہے وہ خراب پرفارمنس دیں, اس کے بدلے آپ کو پیسے ملیں گے. اور یہاں مروین ویسٹ فیلڈ جیسا ایک نوجوان کھلاڑی جو تھا وہ اس کی لپیٹ میں آ گیا. 6,000 پاؤنڈ کے عوض اس کا نہ صرف کریئر تباہ ہوا بلکہ اس کی زندگی بھی تباہ ہو گئی. اس پر پابندی لگی, اس کو جیل جانا پڑا. دانش کنیریا بھی اریسٹ ہوا تھا لیکن بعد میں اس کو چھوڑ دیا گیا تھا, اور پھر جب عدالتی کارروائی ہوئی, معاملہ کورٹ میں گیا, تو اس کے بعد یہ چیزیں سامنے آئیں کہ دانش کنیریا وہ شخص تھا جس نے مروین ویسٹ فیلڈ کو جو ہے اس چکر میں پھنسایا تھا انو بھٹ کے توسط سے. انو بھٹ کے ساتھ اس کی ملاقاتیں ہوتی تھیں اور وہ ساری چیزوں کو آگے لے کر بڑھتا تھا, اور ایسا لگتا تھا جیسے وہ ایک ریکروٹنگ ایجنٹ ہے دانش کنیریا. تو بعد میں جا کر پہلے تو دانش کنیریا نے ان تمام الزامات کو رد کیا اور کہا کہ میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے, لیکن بعد میں 6 سال کے بعد دانش کنیریا نے یہ اعتراف کیا کہ ہاں وہ اسپاٹ فکسنگ میں ملوث تھا. جی ہاں, لیکن دانش کنیریا نے یہ اعتراف اپنے کرکٹ بورڈ آئی سی سی یا انگلینڈ کرکٹ بورڈ کے سامنے جا کر نہیں کیا, بلکہ الجزیرہ ٹی وی کو ایک انٹرویو دیتے ہوئے کیا. اور یقیناً اس انٹرویو کے بھی اس نے پیسے لیے ہوں گے, ایسا مفت میں تو کبھی اس نے کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ جو بغیر پیسے کے کیا ہو. تو یہاں یہ بات بھی ثابت ہو گئی کہ وہ اسپاٹ فکسنگ میں ملوث تھا. اب رہ جاتی ہے بات کہ اسپاٹ فکسنگ اسکینڈل میں ملوث ہونے کی وجہ سے دانش کنیریا چونکہ لائف بین ہوا اور اس کے بعد اس پر کرکٹ کے دروازے بند ہوئے, تو پھر اس نے ریلیجیس کارڈ جو ہے وہ کھیلنا شروع کیا, اس کا استعمال کرنا شروع کیا, اور اس طرح استعمال کیا کہ اب وہ چیزیں بھی جو ہیں ایکسپوز ہو گئی ہیں. پتہ چل رہا ہے کہ اب یہ کھوکھلے الزامات ہیں, کھوکھلے دعوے ہیں. جیسے کہ ابھی حال ہی میں اس نے 2-3 ایسے بیانات دیے کہ جس پر ہنسی آتی ہے. اس نے ایک اسٹیٹمنٹ دیا, بلکہ وہ ٹویٹ بھی ہے, اور کچھ انڈین میڈیا نے بھی اس بارے میں جو ہے خبریں جو ہے اس کی بنیاد پر شائع کی تھی کہ دانش کنیریا نے یہ انکشاف کیا, یہ الزام عائد کیا کہ امریکہ میں ایک میوزیکل پروگرام میں رتک روشن جو ہے وہ اپیئر ہوئے تھے, اور اس میوزیکل پروگرام میں مبینہ طور پر بقول دانش کنیریا کے کچھ ایکسٹریمسٹ, اور اس نے خالستان کا نام بھی لیا کہ اس گروپ کے بھی کچھ لوگ وہاں موجود تھے, اور بیف پارٹی ہوئی تھی. یعنی ریلیجیس کارڈ کو وہ کس طرح استعمال کر رہا ہے وہ آپ سب دیکھ سکتے ہیں, اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دانش کنیریا کتنا شاطر اور کتنا چالاک ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ جب پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کا انعقاد ہو رہا تھا تو پھر ایک انٹرویو اس نے دیا تھا, اور اس نے کہا کہ انڈین گورنمنٹ کو چاہیے کہ انڈین ٹیم کو پاکستان نہ بھیجے. ارے بھائی, تمہارے کہنے سے انڈین ٹیم پاکستان آئے گی یا نہیں آئے گی یہ تو بہت پہلے ہی فیصلہ ہو چکا ہے, انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ فیصلہ کر چکی ہے. تو اس وقت بھی دانش کنیریا کا یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آیا کہ جی پاکستان میں حالات خراب ہیں, اچھے نہیں ہیں, اس لیے انڈین کرکٹ ٹیم کو پاکستان نہیں آنا چاہیے, جبکہ دنیا کی تمام ٹیمیں پاکستان آ کر کھیل رہی ہیں. سب کو پتہ ہے کہ پاکستان انڈیا کے جو تعلقات ہیں وہ کس نہج پہ ہیں. لہٰذا دانش کنیریا کا یہ دعویٰ بھی بالکل جو ہے کہنا چاہیے کہ بے بنیاد اور کھوکھلا معلوم ہوتا ہے. تو میں صرف اب آخر میں صرف یہی کہوں گا کہ دانش کنیریا, اب جتنی آپ بکواس کر چکے ہو اب اس کو بند کر دو, آپ کا چیپٹر کلوز ہو چکا ہے. مروین ویسٹ فیلڈ والے کنٹروورسی اسپاٹ فکسنگ اسکینڈل میں آپ دنیا بھر کے سامنے ایکسپوز ہو چکے ہو. جتنی معصومیت آپ دکھا رہے تھے, ہمیں بھی پتہ ہے کہ کتنی پریس کانفرنسیں آپ نے کروا لیں, اپنے لائر کو برطانیہ سے لا کر یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ آپ بے گناہ ہو. اور اس میں یہاں راشد لطیف کا بھی ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ راشد لطیف بھی تمہاری معصومیت میں آ گئے تھے کنیریا, اور ان کا بھی یہی خیال تھا کہ اسپاٹ فکسنگ اسکینڈل میں تم ملوث نہیں ہو گئے. اور راشد نے بھی بڑے جذباتی اس زمانے میں اسٹیٹمنٹ دے دیا تھا, لیکن بعد میں راشد کو بھی اندازہ ہو گیا کہ وہ غلط تھے, اور وہ جس مطلب اعتماد سے اور بات کر رہے تھے, تمہارے پر جس طرح کا بھروسہ اور اعتماد کیا تھا وہ غلط تھا. تم واقعی ایک کہنا چاہیے کہ کلپریٹ
اور ایک کرکٹ کرپشن میں انوالو ایک ایسے کھلاڑی کے جس نے خود اپنے پیر پہ خود کلہاڑی ماری. تمہیں پاکستان کرکٹ بورڈ نے کوئی پابندی نہیں لگائی, تمہیں انگلینڈ کرکٹ بورڈ نے تم پر پابندی لگائی, آئی سی سی نے اس کو انڈورس کیا, اور اس کے بعد پھر پاکستان کرکٹ بورڈ تمہیں کہتا رہا. یہ مجھے بھی معلوم ہے, یہ سب کو معلوم ہے, اور خود تمہیں بھی معلوم ہوگا دانش کنیریا کہ اس وقت بھی کہہ رہے تھے پاکستان کرکٹ بورڈ کے افسران کہ آپ اپنے جرم کا اعتراف کر لو, ایڈمٹ کر لو کہ ہاں آپ سے غلطی ہوئی ہے. ری ہیبلیٹیشن اور جو بحالی کا جو پروگرام ہوتا ہے اس کے بعد پابندی اٹھتی, آپ جو ہے وہ دوبارہ کہیں نہ کہیں کرکٹ میں نظر آتے. لیکن اس وقت تو آپ ہوا میں اڑ رہے تھے, آپ کہہ رہے تھے کہ میں تو بے گناہ ہوں, میں نے تو کچھ نہیں کیا, جب میں نے جرم ہی نہیں کیا تو سزا کیسی. تو بعد میں الجزیرہ ٹی وی کے سامنے جا کر تم نے اعتراف کر لیا, تو اب بات ہی ختم ہو گئی. اب اپنا ریلیجیس کارڈ اور اپنا یہ سمپیتھی کارڈ جو ہے یہ یوز کرنا بند کر دو.